الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، مالک الملک نے اپنی یاد کی توفیق اور موقع عطا کیا، لاکھوں اور کروڑوں درود حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جن کے فضائل مالک الملک نے یہ مہربانی فرمائی۔ سامعین کرام، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وہ ہے نا الہ موسیٰ انصرت عبادی انکم متبعون فارسل آپ کا قونا فی المدار الحاشرین انہو لا یشر ماکم قریبون وانہم لنا لغائبون وانا لجمع حاضرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك أورثنا بني إسرائيل فأصبحوا مشركين فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل خلق كأولاد العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين وأغرقنا ثم أغرقنا الآخرين وإن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين إن ربك لهو العزيز الرحيم اور ہم نے وہی بھیجی موسیٰ کی طرف کہ بنی اسرائیل کو لے کر رات و رات ہجرت کر جائے گا، تمہارا پیچھا کیا جائے گا، فرعون نے اپنے ہتھیارے شہر میں بھیج دیے ہتھیار، یہ چھوٹی ایسی جماعت ہے جس نے ہمیں توقع کیا ہوا ہے اور پریشان کیا، اور ہم کو جو کرنے ہیں کہ ہم نے نکال دیا ان کو باغوں سے، چشموں سے، خزانوں سے اور محلات بہترین سے، اور اس طرح ہم نے کیا بنی اسرائیل کو ان کا وارث۔ اشراق کے وقت ان کا پیچھا کیا گیا، اور جب دونوں جماعتوں نے ایک دوسرے کو دیکھ لیا تو موسیٰ کے ساتھیوں نے کہا کہ ہم تو بے شک پکڑے گئے، تو موسیٰ نے کہا کہ ہرگز نہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ میری رہنمائی کرنے والا۔ پھر ہم نے موسیٰ کی طرف وہی کی کہ اپنے عصا سے سمندر پر مارو، سمندر پھٹ گیا اور اس سے دونوں طرف اس طرح پہاڑ ہو گئے، اس طرح بن رہا۔ ہم نے دوسری جماعت کو بھی قریب کر دیا اور اس طرح موسیٰ اور ان کے ساتھ جو بھی تھے سب کو ہم نے نجات دیا، اور دوسروں کو ہم نے پھر غرق کر دیا۔ اس میں بے شک کھلی نشانیاں ہیں لیکن جن میں اکثر لوگ نہیں ماننے والے، بے شک آپ کا رب غالب ہے اور ہمیشہ رحم فرمانے والے۔ پچھلی مرتبہ کا فرمان الہی آپ کو یاد ہوگا جس میں
نسبت رسولی کی عظیم برکت بیان فرمائی گئی تھی، جس کو حاصل کرنے سے انسان زندگی کے ایسے مقام پر پہنچ جاتا ہے کہ اپنا ہر سب کچھ، ہر چیز اللہ کے راستے پہ قربان کرنا اپنی سعادت سمجھتا ہے۔ فرعون نے اپنی طرف سے جادوگروں کو عجیب ناک سزا دینی تھی کہ مخالف سن سے اٹھا تو کام کر دیا اور سوری پر چڑھانے کا اعلان کیا، لیکن وہ لوگ جن کی دل و دماغ نسبت رسول سے منور تھا، یعنی وہ جادوگر کہ جن کے دل و دماغ رسول سے منور ہو گئے، انہیں ایک لڑائی کے برابر بھی ڈر محسوس نہ ہو بلکہ انہیں خوشی ہوئی اور انہوں نے اعلان کیا کہ یہ تو ہمیں اپنے رب سے ملانے کا ایک ذریعہ ہوگا، ہم فوراً اپنے رب سے ملیں گے جو ہماری رشتہ ہوتا ہوں تو بھی معاف کرنا رکھنا۔